औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैफ कुरैशी यूट्यूब चैनल में वेलकम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीडियो जब मैं ये शूट कर रहा था तो एक अजीब सी बात याद आई। गुज़रते हुए बहुत सारे पाकिस्तान के बड़े बड़े छोटे छोटे शहरों में दीवारों पर आपने एक चीज़ वो छपी हुई देखी होगी कि महबूब आपके कदमों में, और महबूब के दिल में महबूब को हासिल करें, और महबूब के ऊपर कैसे कब्ज़ा करना है, कैसे करना है, ये सारी चीज़ें जो सिफली आमिलीन जो ये करते थे, या अभी भी कुछ ऐसी आपको चीज़ें इस माशरे में मिलेंगी। अब सवाल ये है कि लोग इन सब लोगों की तरफ रुजू या माइल क्यों होते हैं? बिकॉज़ के उनके केस की इंटेंसिटी, उनकी अपनी बेकरारी या उनकी सिचुएशन की सूरत, इस सिचुएशन की जो उनकी वो सिचुएशन की ग्रेविटी उनको मजबूर कर देती है कि ऐसे आमिलीन को की तरफ रुजू करें, या ऐसे लोगों की तरफ रुजू करें जो कि सिफली उलूम के माहिर हों, जो कि चुटकियाँ बजाते हुए उनका काम कर लें, और उनको जो है वो मतलूबा नताइज मिल जाए कि किसी मखसूस शख्स के दिल में जगह बनानी है, या किसी मखसूस शख्स को मोहब्बत करने पर मजबूर कैसे किया जाए। तो इस सिलसिले में लोग उनसे रुजू करते थे। अब ऐसे आमिलीन के पास जाने का पहला जो नुकसान है वो तो ये है कि आप दीन से भी गए, आप दुनिया से भी गए। जितनी रकम आपकी जेब में है वो उससे कई गुना ज़्यादा का तकाज़ा करते हैं, और आपको कहते हैं तो तुम्हारा काम 3 दिन में हो जाएगा, 5 दिन में हो जाएगा, 7 दिन में हो जाएगा, इल्ला माशाल्लाह पता नहीं जो भी उनके तरीक़ेकार हैं। लेकिन बात है सारी शैतान की, और बात है इसकी कि वहाँ पर सिफली उलूम में जो भी चीज़ों से काम लिया जाता है वो शैतानी सिफली मौक्किलात होते हैं। इंसान की इबादत भी तबाह हो जाती है और वो ईमान से चला जाता है। तो इसके काउंटर में अगर ऐसी कोई नीड हो, किसी के दिल में जगह बनानी हो, बेटा माँ-बाप से रूठा हुआ हो, बेटी जो है वो पूछती नहीं हो मायके वालों को, या ये कि शौहर जो है वो मुतनफ़िर हो बीवी से, बीवी के दिल में शौहर की कोई इज़्ज़त नहीं हो, या आप किसी मख़सूस जगह पे शादी करना चाहते हो, रिश्ता करना चाहते हो, लेकिन वहाँ से प्रॉब्लम कोई एक इंसान कर रहा हो जो कि आपकी मुखालफत में हो। लड़का-लड़की तो राज़ी हैं, बाज़ औक़ात देखा जाता है फैमिली का कोई एक फ़र्द जो है वो राज़ी नहीं होता, तो रिश्ता जो है वो खटाई में पड़ जाता है। तो ऐसे तमाम मामलात के लिए, लव मैरिज के लिए स्पेशली ये अमल बहुत अक्सीर है, बहुत तेज़ है, बहुत बर्क़ रफ़्तारी से काम करता है। और लास्ट अमल जो मैंने शेयर किया था 2 रकात नफ़ल नमाज़ हाजत, उसके इतने ज़्यादा कमेंट्स में नताइज अभी से मिलना शुरू हो गए हैं कि आई एम ओवरवेल्म्ड कि ये अमल जिन्होंने दिया था, और ये अमल भी उन्होंने ही दिया है। उनके लिए उनकी गुज़ारिश है कि अगर किसी को इन 2 नवाफ़िल से और इस अमल से अगर फ़ायदा पहुँचता है तो उनके वालिदैन के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ ज़रूर करें। उनको ये अमल सीना-ब-सीना मुंतक़िल हुआ, जो कि फिर ये मेरे तक मुंतक़िल हुआ। उन्होंने कहा अवाम उन्नास की भलाई के लिए ऐसे लोगों को दिया जाए जो कि वाक़ईतन मुस्तहिक़ हैं, आमिलों के पास नहीं जाना चाहते, जेब में रकम नहीं है और अपने ईमान की हिफ़ाज़त भी करना चाहते हैं। तो किस तरीके से कौन-सा ऐसा बिजली की रफ़्तार के साथ असर करने वाला अमल है जो कि आपके महबूब में आपके के दिल में आपके लिए जगह पैदा कर दे, और आपके लिए ऐसी सिचुएशन पैदा कर दे कि वो लोग खुद आपसे मजबूर हो जाएँ कॉन्टैक्ट करने में। ये इस अमल की सबसे बड़ी जो है वो ख़ासियत है। अमल बहुत ही मुख़्तसर है, और इसकी पहले तरीक़ाकार समझ लीजिए, इसके फिर मैं कोशिश करूँगा एंड में आपको कुछ और भी फ़ज़ाइल बताऊँ इस अमल के। अमल भी है, इबादत भी है एक तरीके से। ये इतना खूबसूरत अमल है क्योंकि इसमें सूरह इख़लास के साथ अस्माउल हुस्ना का जो एमैलगमेशन या जो कॉम्बिनेशन दिया गया है, ये तजुर्बा किया हुआ कॉम्बिनेशन है, वर्केबल कॉम्बिनेशन है। हर हालत में, हर सिचुएशन में उस पर्टिकुलर इंसान के दिल में आपकी जगह बनाकर उठता है। पहले आपने नियत करनी है, नियत करेंगे जब चाँद चढ़ रहा हो, जैसे अब नया मून आया है, तो नए चाँद की किसी भी रात को अमल शुरू कर सकते हैं, लेकिन मंगल की या हफ़्ते की रात ना हो, या मंगल या हफ़्ते का दिन भी ना हो। इन दोनों मरीख़ और ज़ुहल वाले दिन पर अमल मोहब्बत के लॉन्च नहीं किए जाते, सिर्फ़ नफ़रत के अमलियात किए जाते हैं या काटने के अमलियात किए जाते हैं। अब इसमें अगर इस तरीके से आपको कोयला मुयस्सर हो, तो कोयला जलाया जाएगा, क्योंकि इसमें काली मिर्ची और कोयले, ये इस 2 चीज़ों की आपको डेली ज़रूरत पड़ेगी। अमल की मुद्दत या तो 21 दिन की नियत कीजिएगा, या 41 डेज़ की नियत कीजिएगा। अमल का नतीजा अगर उससे पहले आना शुरू हो जाए, जो कि यकीनी तौर से आता है, कॉन्टैक्ट हो जाता है, रज़ामंदी हो जाती है, लोग मान जाते हैं, रूठे हुए मिल जाते हैं, बिछड़े हुए मिल जाते हैं, लेकिन वो डेज़ आपको पूरा करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो हमारी कमिटमेंट होती है मुवक्किलात के साथ। ये बामुवक्किल अमल है, इसके लिए किसी स्पेशल इजाज़त की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसके लिए एक चीज़ की ज़रूरत है कि आपका जो फ़ोकस है,
کیونکہ جو اس کا لاسٹ پارٹ ہے اس کو ضرور اس کے ساتھ سمجھیے گا کہ فوکس کیسے بنانا ہے۔ اب عمل پہلے سمجھ لیجئے کہ آپ نے 21 عدد گول راؤنڈ بلیک چلیز لے لی ہیں، کالی مرچ 21 جو گھر میں آپ استعمال کرتے ہیں کھانوں میں وہ 21 لے لینی ہے، اور ہر مرچی کے اوپر 41 دفعہ، ہر مرچی کے اوپر 41 ٹائمز یہ عبارت آپ نے پڑھنی ہے۔ یہ وہ آپ سمجھ لیجئے، اسکرین پر بھی میں دکھا رہا ہوں اس کو تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ بسم اللہ ہے، قل هو اللہ احد یا حنان، اللہ الصمد یا منان، لم یلد یا کریم ولم یولد یا رحیم ولم یکن لہ کفوا احد یا عزیز یا ودود۔ یہ یہاں تک ہے۔ اس کو ریوائنڈ کر کے دوبارہ سن لیجئے گا اگر کسی کو سننے میں نہ آیا ہو، یہ اسکرین پہ بھی میں نے اس کو ڈسپلے پہ رکھا ہے۔ اول آخر 3 دن بعد درود شریف پڑھیں گے ہر مرچی کے اوپر۔ جب آپ نے 41 مرتبہ پڑھا تو 41 سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف، پھر 41 دفعہ یہ کمبینیشن، اور اس کے بعد پھر 3 دفعہ درود شریف، اور اس مرچی پر آپ نے دم کر کے سائڈ پہ رکھ دیجئے۔ پھر اس طریقے سے دوسری مرچی، 21 مرچیاں آپ نے اس طریقے سے پڑھنی ہیں۔ اب کیا ہے کہ ان مرچوں کو جلانا ہے کوئلے کے اوپر۔ عمل ختم کر کے آپ کوئلے کو سلگا لیں، چاہے تو پہلے سے سلگا لیں، اور اس کوئلے کے اوپر آپ نے ایک ایک کر کے مرچی ڈالنے۔ ایک مرچی جل گئی، پھر دوسری مرچی، پھر تیسری مرچی، پھر چوتھی مرچی۔ اگر اس کا دھواں آپ کی ناک پہ لگے تو کرونا والا ماسک پہن لیجئے گا۔ لیکن اس کا جو اسینشل پارٹ ہے، جیسے میں نے شروع میں کہا، اس بندے کا تصور بہت امپورٹنٹ ہے۔ دوران عمل پورا وقت آپ نے تصور یہ رکھنا ہے کہ آپ کے اس داہنے ہاتھ میں اس کا قلب، یعنی کہ اس کا جو ہارٹ ہے، یہ آپ نے داہنے ہاتھ میں لیا ہوا ہے، اور اس کے سامنے یہ آپ پڑھائی کر رہے ہیں۔ اب اگر کسی کو پرابلم ہو کہ گھر میں کوئلوں کی بو پھیل جائے گی، کوئی خاتون سسرال میں رہتی ہیں، یا ایسی کوئی کنڈیشن ہے جہاں پر کوئلہ نہیں جلایا جا سکتا، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے چائے جس میں چھلنی ہوتی ہے اسٹیل کی ہو تو اس میں ایک مرچی رکھی اور آپ نے چولہے کے اوپر رکھ دیا، وہ جل گئی۔ پھر اسی چھلنی میں دوسری مرچی رکھی، اس کو جلا دیا۔ اس طریقے سے وہ جو جلی ہوئی راکھ ہے اسے کسی کاغذ میں جمع کرتے جائیے گا۔ یہ کاغذ پورا جب 21 دن کیا عمل کا جو جمع ہوگا، کالی مرچی جلانے کے بعد جو راکھ جمع ہوگی اسے سنبھال کے رکھیے گا۔ یہ راکھ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے اور یہ اینڈ میں کام آتی ہے عمل کا۔ اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی محبوب سے ملاقات ہوتی ہے تو اس کی ایک چٹکی اس سے پلا دیجئے، اور عمر بھر کے لیے وہ آپ کا مطیع ہے، وہ آپ کا غلام ہے۔ غلام اس سینس میں کہ جو آپ بات کہیں گے وہ مانے گا۔ ہر جائز محبت کے لیے عمل کروایا جاتا ہے، ناجائز اس کے لیے عمل نہیں کیجیے گا، نقصان کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ کیونکہ اس میں بڑی تاکید کی تھی شاہ جی نے کہ آپ ان کو یہ ضرور کہیے گا کہ جائز معاملات میں اس عمل کو کیا کریں، ناجائز معاملات میں عمل کو نہ کریں۔ تو ناجائز کسی ضرورت میں اس عمل کو نہیں کیجیے گا، ورنہ نقصان کے ذمہ دار خود ہوں گے۔ عمل کے ٹائم کے بارے میں یہ ہے کہ آخری بات یہ ہے کہ جس دن پہلے دن عمل جس وقت کیا جائے گا، موکل آپ کا اسی وقت جو ہے وہ لانچ ہو چکا ہوتا ہے۔ مثلا کوئی ظہر کے بعد کر رہا ہے، کوئی عشاء کی بات کر رہا ہے، کوئی فجر کے بعد کر رہا ہے۔ اس کا مخصوص ٹائم سب سے بیسٹ ٹائم ہے فجر کے بعد، فجر سے لے کر اشراق کا ٹائم سب سے بیسٹ ہے۔ اور اس کے بعد جو سیکنڈ بیسٹ ٹائم ہے وہ ظہر سے عصر کے بیچ کا ٹائم ہے، اس وقت کر سکتے ہیں۔ اور تھرڈ بیسٹ ٹائم عشاء کے بعد کا ہے۔ تو جس دن پہلے دن جس وقت عمل شروع کریں اسی وقت جو ہے وہ عمل آپ روزانہ کیجیے گا۔ خواتین کے لیے یہ ہے کہ اگر بیچ میں ان کے مخصوص ایام اسٹارٹ ہو جاتے ہیں تو عمل چھوڑیں نہ، عمل کے 21 دن پورے کریں اور نتیجے کا انتظار کریں۔ ہو سکتا ہے کہ اسی کے دوران آپ کی کورنگ ہو جائے، کیونکہ اس عمل کا یہ ہے کہ اگر ایک دفعہ عمل شروع کر دیا 21 دن کا تو بحالت مجبوری بھی اسے ترک نہیں کیا جا سکتا، یہ بات آپ سمجھ لیجئے۔ تو بہت ساری باتیں میں ویڈیو میں 90% باتیں کلیئر کر دیتا ہوں، لیکن پھر بھی ریپیٹیٹیولی اتنے سوالات آتے ہیں، اسی چھوٹے چھوٹے سوالات آتے ہیں کہ سر یہ اس میں درود شریف پڑھنا ہے کہ نہیں پڑھنا، بسم اللہ پڑھنا ہے کہ نہیں پڑھنا۔ آخر میں اگر چاہتے ہیں تو میں ایک دفعہ پھر سے عمل آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں۔ کالی مرچی والا تو آپ نے سمجھ لیا ہے پارٹ، دل ہاتھ میں رکھنے والا پارٹ سمجھ لیا ہے، اور جو بیسک پارٹ ہے اس کا عمل بسم اللہ ہے، قل هو اللہ احد یا حنان اللہ الصمد یا منان لم یلد یا کریم ولم یولد یا رحیم ولم یکن لہ کفوا احد یا عزیز یا ودود۔ یہ یہاں تک ہے۔ پھر اینڈ میں 3 دفعہ قل ہو اللہ پڑھا، یہ 41 دفعہ ہر مرچی پر پڑھا جائے گا، اول آخر 3 بعد درود شریف کے ساتھ، اور وہ مرچی الگ رکھنی ہے۔ اینڈ میں 1 by 1 مرچیاں جلانی ہیں کوئلے کے اوپر یا چائے کی چھلنی میں ڈال کر، اور دوران جو عمل آپ تصور رکھیں گے کہ محبوب کا جو قلب ہے یہ آپ کی مٹھی میں ہے۔
اب اس سے زیادہ وضاحت کے ساتھ عمل نہیں سمجھا سکتا میں، اور یہ حب کا یہ وہ لاسانی تسخیر کا عمل ہے، چاہے اپنے آپ آفیسر کے لیے کریں، ساس کے لیے کریں، کسی کے لیے بھی کریں، جائز آپ کا جو بھی کام ہے نا، یہ محبوب کو تڑپا کے رکھ دے گا، یقین مانیے گا۔ اور آخر میں اگر کوئی کمنٹ ہو، سوال ہو تو ضرور پوچھا کریں۔ آئی آلویز انکریج جو علمی سوالات ہوتے ہیں، بڑا مزہ آتا ہے ان کو پڑھنے میں، ان کو جواب دینے میں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا، رہتی دنیا تک اور رہتی کائناتوں تک اللہ پاک ہم سب کے ساتھ ہیں۔ اللہ حافظ۔